बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअल्लिफ़ुल मंतिक़। गुज़िश्ता दर्स में हम मंतिक़ के राइटर्स और दानिशवरान मंतिक़ का तज़किरा करते हुए आखिरी मरहले से नज़दीक हुए थे और चंद चंद सतूर उसकी रह गई थी। उसका आप लोग मुताला कर लीजिएगा, बहुत इम्पोर्टेंट, बहुत अहम चीज़ नहीं है। अब उसके बाद एक हेडिंग पड़ी है सफ़ा नंबर 45 पर, मुअल्लिफ़ मंतिक़। ये बताइए आप लोगों तक जो है वो मंतिक़ की, ये वाली मंतिक़ की पूरी किताब तो है नहीं, PDF गई है ना? तो कितने पेज तक PDF गई है ज़रा मुझे बता दीजिएगा, ताकि मैं उसके ख़त्म होने से पहले बाकी PDF आप तक रसाल कर दूँ। कई नंबर सफ़े तक गई है PDF? ये सफ़ा नंबर 45 है अभी जो चल रहा है, मुअल्लिफ़ मंतिक़। अब यहाँ ये बताया जाएगा कि मंतिक़ को सबसे पहले किसने लिखा, मुरत्तब किया। मुअल्लिफ़ इल्म मंतिक़ के मुदव्विन अव्वल इल्म मंतिक़ कौन है, इस सिलसिले में ये गुफ्तगू होगी। आप लोगों की तरफ से कोई रिप्लाई नहीं आ रहा है, मेरी आवाज़ नहीं पहुंच रही है क्या? या सब लोग सफ़ा नंबर ढूंढ रहे हैं? हाँ, तो सफ़ा नंबर देखा किसी ने एंड तक PDF में कितने सफ़े तक गया है? हमारा आज का दर्स मुअल्लिफ़ मंतिक़ के सिलसिले में, ठीक है। आप तक आवाज़ें पहुंच रही हैं, मैं गुफ्तगू आगे बढ़ा रहा हूँ। फरमाते हैं, मुदव्वन इल्म मंतिक़ रा मशहूर साहिब नज़रान, मुदव्विन इल्म मंतिक़ रा मशहूर साहिब नज़रान हकीम यूनानी अरस्तालिस मिदानन। जो मशहूर अहल नज़र हैं उनका मानना यह है, यानी ज़्यादातर लोगों का ये कहना है कि इल्म मंतिक़ का जो मुदव्विन है वो अरस्तालिस नाम का यूनानी हकीम है। अरस्तालिस कौन है? अच्छा, सफ़ा नंबर 72 तक पहुँचा है, ठीक है, तभी टाइम है। अरस्तालिस कौन है? अरस्तालिस वही अरस्तु हैं जिनको वहाँ की लैंग्वेज में अरस्तालिस बोलते हैं, हम लोग अरस्तु बोलते हैं। तो सबसे पहले जो है कवानीन मंतिक़ को कश्फ करना, उसे मुरत्तब करना, उसे मुदव्वन करना, ये बात मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ। ये काम किसने अंजाम दिया है? अरस्तु ने अंजाम दिया है। और एक कौल और भी है जो गैर मशहूर है, वो ये है कि अरस्तु से भी पहले बाज़ शवाहिद मिलते हैं कि ईरान के दानिश्वरों ने सबसे पहले जो है वो मंतिक़ के कवानीन को मुदव्वन कर दिया था। लेकिन जब इस्कंदर ने हमला किया तो उसके बाद ज़रा सा मसला चेंज हुआ। तहरीर करते हैं, पस फितना इस्कंदर बे यूनान इंतकाल याफ्त। फितना इस्कंदर के बाद ये चीज़ यूनान मुंतकिल हुई, ठीक है। वह अरस्तु अनहरा जमावरी व तंजीम कर, और अरस्तु ने इन मतालिब को कि जो ईरान में थे इसकी जमावरी की और उसको मुरत्तब किया। आप जानते हैं जो अफलातून और इन लोगों का ज़माना है, जनाब ईसा अलैहिस्सलाम से 500-600 साल पहले का जो ज़माना बताया गया है, उसी से ज़रा सा आगे पीछे जो है वो हमला हुआ था अलेक्जेंडर मखदूमी का। अलेक्जेंडर कहते हैं यूनानी और अंग्रेज़ लोग, और हम लोग उसको सिकंदर बोलते हैं। ईरान में इस्कंदर बोलते हैं, ठीक है। तो लिखा पस फितना इस्कंदर के फितने यानी हमले के बाद। सिकंदर, आपको पता है सिकंदर कौन था? किसी को मालूम है सिकंदर के बारे में? कुछ बताएगा? नाम तो सबने सुना है, कुछ बताना चाहेगा कोई लिख के या बोल के? सिकंदर के बारे में क्या जानते हैं आप लोग? आज क्लास में तो अच्छे खासे लोग ने ज्वाइन किया है, ठीक ठाक 3 लोग कम हैं, 3-4 लोग, लेकिन ये कि हुजूर और हाज़िरी आप लोगों की बाकायदा हो नहीं पा रही। जिस तरीके से सवाल जवाब और भले ये सब चीज़ें होती हैं, हाँ नहीं, वो चीज़ क्या बात है? आज थोड़ा सन्नाटा सा लग रहा है। क्या सब तक मेरी आवाज़ नहीं पहुंच रही? अभी भी कट कट के पहुंच रही है आवाज़ क्या?
आवाज़ सही है, ठीक। तो खैर चलिए, आप लोगों में से किसी को तकल्लुफ़ आ रहा है बोलने में तो मैं बता देता हूँ। इस्कंदर की पूरी तारीख़ है, तफसीली तारीख़, उसमें से बहुत सी बातें हमारे भी जहन मौजूद हैं, लेकिन वो सब तफसील नहीं पेश कर सकता हूँ। बस ये है कि एक यूनानी बादशाह उस इलाके का बादशाह था, उसने जो है वो हमला किया था और कहते हैं कि पूरी दुनिया को अपने हाथ में ले लिया था। दुनिया से मुराद ये है कि दुनिया के बहुत से आबाद हिस्से को, नहीं कि पूरी दुनिया को। और उसने ऐसे अपने हाथ में लिया था पूरी दुनिया को कि उसकी सिकंदर की हुकूमत की एक मिसाल दी जाती है। और बाज़ लोग ये कहते हैं कि सिकंदर जो है वही नबी जिनका नाम ज़ुल्क़रनैन किताब में दिया गया है। ज़ुल्क़रनैन जिन्होंने जो है दुनिया के एक गोशे से मशरिक़ से लेकर मग़रिब तक हुकूमत इख्तियार कर ली थी, वही सिकंदर हैं। लेकिन इस बात को यकीन से नहीं कहा जा सकता, क्योंकि सिकंदर के लिए बहुत सी जगहों पर जो है कुछ जुल्म वगैरह की बातें भी मिल जाती हैं, लिहाजा यकीन से नहीं कह सकते हैं कि अलेक्जेंडर मखदूमी या सिकंदर जो है वही ज़ुल्क़रनैन थे। लेकिन बहरहाल ये सिकंदर जो था, इसने मशरिक़ से मग़रिब तक हुकूमत की थी। और इसी के बारे में बात मशहूर है कि इसने ये कहा था कि मरने के बाद मेरा कफन से हाथ बाहर रखना जब मुझे दफन करना, तो ताकि दुनिया देख सके कि जिसके हाथ में दुनिया थी वो दुनिया से खाली हाथ जा रहा है। ये इसकी मिसाल, इसकी बात जो है मिसाल के तौर पर पेश की जाती है। मशहूर है सिकंदर की ये बात कि कफन से बाहर मेरा हाथ रखना ताकि दुनिया देखे कि हम खाली हाथ जा रहे हैं। और इसने ही हमला किया था शिराज़ पर। और शिराज़ का जो तख्त जमशेद हम देख करके हमने अपनी लाइफ में 12-14 मुल्कों में जहाँ भी तारीख़ी चीज़ें देखी हैं, हिंदुस्तान के आपके रेड फोर्ट और ताजमहल से ले करके, ठीक है, अमेरिका के लॉस एंजलिस वगैरह के इलाकों तक, और टोरंटो के जो है वो क्या बोलते हैं नायग्रा फॉल्स वगैरह, अजायब अफ़गाना और अशगाना तक, जो कुछ भी देखा मैंने, मुझे सबसे ज़्यादा जो चीज़ अच्छी लगी वो टूटा हुआ, हमले का शिकार हो जाने वाला, मिस्मार हो जाने वाला किला था शिराज़ का, जिसे तख्त जमशेद कहते हैं। तख्त जमशेद जिसको इस्कंदर ने हमला करके मुनहदिम कर दिया था, ताराज कर दिया था। लेकिन ताराजी के भी 2500 साल के बाद आज भी हमें पूरी दुनिया में जो कुछ भी हमने देखा, सबसे अच्छी जगह वही लगती है। आप लोग जाइएगा ईरान तो आप देखिएगा ये किला जिसे तख्त जमशेद कहते हैं। बड़ी खूबसूरत चीज़, बड़ी अजीब नक्काशियाँ, बड़ा अजीब मंज़र, बहुत लुत्फ़ आया था मुझे देख करके। तो इसी इस्कंदर ने हमला किया था ईरान पर। तो कहते हैं इस्कंदर के हमले के बाद ये आसार जो हैं यहाँ से मुंतकिल होकर के चले गए थे यूनान की तरफ। उन आसार को इकट्ठा किया, मुरतब किया, मुनज़्ज़म किया अरस्तू ने, और इस हवाले से अरस्तू को वो क्या नाम है, मुदव्विन अव्वल या मुअल्लिफ अव्वल मंतिक का कहा जाता है। मगर ये कौल मशहूर नहीं है, चूँकि इसके लिए कोई प्रूफ नहीं है, ये सिर्फ ख्यालात हैं, हद सरगुमान है। उसके बाद एक हेडिंग है तबका बंदी या आमोज़िशी किताब है मंतकी। जल्दी से आप लोग बताइएगा हाँ नहीं, हाँ यस भले लिख करके कि कितने लोग अभी क्लास में शामिल हैं, हमें सुन रहे हैं। ऐसा तो नहीं है कि ऑनलाइन हो करके फिर आप लोग चली गई हैं कहीं, बात काम में बिजी हो। खूब, तो बात जो है वो आप लोग तो तक पहुंच रही। माशाल्लाह आप लोग जो है क्लास में बाकायदा शामिल हैं। छोटे बच्चे होते हैं ना, जब जैसे मेरा बच्चा पढ़ता है स्कूल में, तो टीचर लोग कहती हैं कि ज़रा कैमरा ऑन करना बच्चों तुम लोग, ताकि अब टीचर देख सकें कि बच्चे शरारत तो नहीं कर रहे हैं, बच्चे इधर उधर तो नहीं जा रहे हैं, बच्चे कहीं किसी और चीज़ों में खेल में बिजी तो नहीं है, ध्यान है कि नहीं है। अब आप लोग माशाल्लाह बड़े तालिब इल्मों के लिए क्या कहा जाए, आपकी ज़बान का भरोसा काफ़ी है, ज़बान का भरोसा है और आपकी बात काफ़ी है कि माशाल्लाह आप लोग मुर्तबित हैं हमारे साथ क्लास में। खूब, ख्वाहिश शुक्रान। अब आ रही तबका बंदी है आमोज़िशी किताब मंतकी। मंतिक की जो किताबें हैं उसकी आमोज़िशी लिहाज से, तदरीसी लिहाज से, पढ़ने के लिहाज से, पढ़ने पढ़ाने के लिहाज से 3 हिस्सों में उसको रखा गया, तबका बंदी की गई है।
کچھ مختصر کتابیں ہیں، پھر کچھ اس سے تفصیلی کتابیں ہیں، پھر کچھ اس سے تفصیلی کتابیں ہیں، مفصل کتابیں، 3 مرحلے ہیں، ٹھیک ہے۔ جیسا کہ پہلے بتایا گیا ہے کہ مسلمان دانشمندوں نے بہت سی منطقی کتابیں لکھی ہیں، مسلمان دانشوران اسلامی نے بہت سی منطقی کتابیں تحریر کی ہیں۔ آواز کٹی تو نہیں میری؟ آپ کی طرف سے میسج آیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ لائٹ جانے کے بعد بھی میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے۔ خوب، چلیے، تو دانشوران اسلامی نے جو ہے وہ کتابیں تحریر کی، اور یہ عمق کے لحاظ سے اور گہرائی کے لحاظ سے اور حجم کے لحاظ سے، یعنی کتنا میٹر ہے کتاب میں، اس کے لحاظ سے کہ مختصر ہے کہ مشروع ہے، یعنی تفصیل سے ہے، اس کے کچھ طبقے ہیں، طبقہ بندی ہے۔ اس میں صفحہ نمبر 46 میں پہلے پیراگراف چھوڑیے گا، پیراگراف کو، دوسرے پیراگراف کی آخری لائن دیکھیے گا۔ شاید بے توان کتابهای منطقی را به 3 ردیف طبقه بندی کرد۔ ہو سکتا ہے کہ ہم منطق کو اس طریقے سے طبقہ بندی کریں اور یہ صحیح ہو، 3 طبقے میں علم منطق کی کتابوں کو ہم رکھیں۔ پہلے مرحلے میں ابتدائی، دوسرے مرحلے میں متوسط، تیسرے میں عالی۔ منطق ابتدائی، منطق متوسط، منطق عالی۔ منطق ابتدائی کہتے ہیں کہ مہم ترین کتب ان دستے عبارت از منطق ابتدائی کی، یعنی مختصر منطق کی جو کتابیں ہیں اس میں مشہور کتابوں کا اس طریقے سے نام لیا جا سکتا ہے۔ الکبریٰ فی المنطق، الکبریٰ فی المنطق، اس کے رائٹر کون ہے؟ تالیف میر سید شریف جرجانی۔ اچھا، یہ بات یاد رکھیے گا، آپ لوگوں سے میں بار بار کہتا ہوں، محقق بننے کے لیے کتابوں کا کیڑا بننا پڑے گا، اور آج کے دور میں طالب علم وہی ہے جو محقق ہو، جو لکھنا جانے، جو تحقیق کرنا جانے، اور اس کے لیے میں کتنا حساس ہوں آپ کو شروع سے پتہ ہے۔ ہمیں نہیں لگتا ہے کہ آپ کو جلدی کوئی ایسا استاد ملے گا کہ جو کتابوں کے بارے میں آپ سے سوال کرے امتحان میں۔ میں نے شرح 4 حدیث میں بھی آپ سے علماء کے بارے میں پوچھا کہ جو مورخین رہے ہیں، جو اہل کتاب رہے ہیں، سوال کیا آپ سے۔ میں نے ادیان کے سلسلے میں بھی امتحان میں سوال کیا، میں نے کہا 10 یا 20 جو مصنفین ہیں ان کا نام لکھیے، ٹھیک ہے، کتابوں کے نام کے ساتھ لکھیے۔ یہ ساری چیزیں میں نے آپ کی خدمت میں بار بار بیان کی ہیں۔ ابھی بھی آپ سے کہہ رہا ہوں، یہ والے درس کو آپ لوگ مقدماتی درس نہ سمجھیے گا، اصلی درس سمجھیے گا۔ اس میں سے ایک تشریحی سوال لازم ہے، لہٰذا ابھی سے خلاصہ اپنی کتابوں میں تحریر کر لیے۔ اچھا، آپ میں سے اکثر ریکارڈنگ آپ لوگ نہیں ہو پاتی آپ لوگوں سے، تو ہمارے یہاں جو ریکارڈنگز موجود ہے، میں کوشش کروں گا اس کی کلپس بھی جو ہے وہ آپ لوگوں تک گروپ پہ بھجوا دوں، تاکہ آپ لوگوں کو اگر چونکہ میں چھوڑ کے پڑھا رہا ہوں، بہت سے صفحے وہ سطور چھوڑ دیتا ہوں، تو وہ آپ کو کل پڑھنے میں مشکل نہ ہو، اور آپ کو یہ نہ لگے کہ بھائی یہ والا پیج تو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، فارسی میں ہے پورا اور ہم نے اتنے اچھے سے پڑھی نہیں فارسی، اور استاد نے کیا بتایا تھا پتہ نہیں بتایا۔ لہٰذا ہم آپ کو اپنی آڈیو کلپس بھجوا دیا کریں گے، تاکہ آپ اس کے حساب سے مواضع کیجیے، اور آپ کو لگے کہ جو نہیں پڑھایا انہوں نے، اس کا مطلب یہ گیا کہ اتنا ضروری نہیں ہے، مگر جو پڑھایا وہ ضروری یاد کرنا۔ اور اس کے لیے میں تاکید کر رہا ہوں، منطق کے مصنفین کا جو نام گزرا ہے ابھی سے یاد کرنا شروع کر لیں، ورنہ بعد میں امتحان میں سے پہلے میں کہوں گا کہ آپ نام یاد کیجیے تو آپ کہیں گے، پوچھیں گے 5 کا نام 10 کا نام، یہ سب نہیں چلے گا۔ جو سلسلہ چل رہا ہے اس کو آپ یاد رکھیے گا، ارسطو کا، ابن سینا کا، شہاب الدین سہروردی کا، ملا صدرہ کا، جتنے لوگوں کے بھی نام آ رہا ہے ان کے ایک ایک کتاب کے ساتھ ان کے نام یاد رکھیے گا آپ لوگ، ٹھیک ہے، اور ابھی سے یاد کیے تو امتحان میں آسانی ہوگی۔ خوب، تو الکبریٰ فی المنطق پہلا نام، یہ سید شریف جرجانی کی لکھی ہوئی ہے۔ اس کے بعد الحاشیہ علی تہذیب المنطق، یہ لکھی ہوئی ہے شہاب الدین یزدی کی۔ تہذیب المنطق جو ہے وہ ایک کتاب ہے منطق میں لکھی گئی، اس کی شرح کی ہے انہوں نے، شہاب الدین یزدی نے، اس کو شرح تہذیب بھی کہتے ہیں اور حاشیہ بھی کہتے ہیں،
ٹھیک ہے، یہ مولوی عالم وغیرہ میں فاضل میں پڑھائی جاتی ہے مدرسوں میں یہ کتاب. خوب. اور اس کے بعد ایک ہے اللہ علی المنتظمہ، یہ ملا ہادی سبزواری کی لکھی ہوئی کتاب ہے جس کا نام پہلے گزر چکا ہے. نہیں وہی نام تو بتایا، الحاشیہ علی تہذیب المنطق، اسی کو تہذیب المنطق بھی کہتے ہیں، دونوں ایک ہی کتاب کا نام ہے. اس کے بعد جو ہے المنطق، یہ جو ہے شیخ مظفر کی لکھی ہوئی کتاب ہے، شیخ محمد رضا مظفر، یہ بھی فاضل میں پڑھائی جاتی ہے، عالم فاضل میں کتاب منطق مظفر. اور درسی کتابوں میں سب سے منظم، سب سے مرتب، سب سے آسان لفظوں میں لکھی گئی بہترین کتاب یہی کہی جاتی ہے، منطق مظفر. پوری دنیا میں پڑھائی جاتی ہے، منطق مظفر بھی کہا جاتا ہے اس کو، المنطق بھی کہا جاتا ہے. اس کے بعد منطق متوسط میں آ جائیے تو اس میں اہم ترین کتابیں جو ہیں البصائر النصیریہ ہے، یہ سہلان ساوی کی ہے. اس کے بعد درۃ التاج، یہ قطب الدین شیرازی کی لکھی ہوئی کتاب ہے. الاسرار الخفیہ، علامہ حلی کی لکھی ہوئی کتاب ہے. اس میں سے اکثر کتابیں وہ جس کا تذکرہ پہلے ہو چکا ہے، تو اگر پچھلے والے درس کو آپ لوگوں نے اچھے سے یاد کر لیا پچھلے درس کو، تو انشاءاللہ یہ والا درس بھی آپ کے لیے یاد کرنے میں آسانی ہوگی. خوب. اس کے بعد جو ہے رسالۃ تنقیح المنطق، اور پھر ہے رسالۃ فی التصور والتصدیق، یہ صدر المتعلقین کی لکھی ہوئی دونوں کتابیں ہیں. صدر المتعلقین کو کون ہے آپ بتائیے، ان کا نام بتائیے. صدر المتعلقین کا کیا نام ہے؟ احسن، ملا صدرہ. صدر الدین شیرازی نام ہے لیکن ملا صدرہ زیادہ مشہور ہے، جو آپ نے فرمایا ملا صدرہ. احسن. اس کے بعد شرح شمسیہ، قطب الدین رازی کی لکھی ہوئی کتاب ہے. اس کے بعد منطق عالی، یعنی درجہ بندی کے لحاظ سے سب سے اعلیٰ مرحلے پہ تفصیلی کتاب جو منطق کی، وہ کیا کیا ہے؟ اس میں منطق شفا اور منطق اشارات ہیں. یہ منطق جو ہے یہ ابن سینا کی لکھی ہوئی ہے. اور شرح منطق اشارات اور تعدیل المعیار فی نقد تنزیل الافکار، اور اسی طریقے سے اساس الاقتباس، یہ تینوں کتابیں جو ہیں خواجہ نصیر الدین طوسی کی لکھی ہوئی ہیں. خواجہ نصیر الدین طوسی کا نام پہلے گزر چکا ہے، تفصیل بتا چکے ان کے بارے میں. شرح المطالع، یہ قطب الدین محمد بن رازی کی لکھی ہوئی کتاب ہے. اور جو حکمت الاشراق ہے شیخ شاہ حکمت الاشراق، اس کے بعض حصے کی شرح، ٹھیک ہے، بخش منطق کتاب ہے حکمت الاشراق. حکمت الاشراق جو جن کو شیخ اشراق کہا جاتا ہے، ان کی لکھی ہوئی کتاب ہے، ٹھیک ہے. اس کے دو حصے ہیں، فلسفہ بھی ہے منطق بھی ہے. تو کتاب حکمت الاشراق کا جو منطق والا پارٹ ہے، بخش یعنی پارٹ، حصہ، منطق کا جو پارٹ ہے حکمت الاشراق کا. اسی طریقے سے دوسری کتاب ہے التلویحات، ٹھیک ہے، اور پھر المشارع، اور پھر مطارحات. یہ سب کتابیں کس کی لکھی ہوئی ہیں؟ شیخ شہاب الدین سہروردی کی لکھی ہوئی کتابیں ہیں. اگر کسی ایک رائٹر کی مان لیے 4 یا 6 کتابیں آپ کو نظر آئیں تو کم سے کم ایک کتاب کا نام رائٹر کے ساتھ یاد کر لیے، کافی ہوگا انشاءاللہ. سب یاد کر لیے تو بہت اچھا ہے. اس کے بعد جو ہے کشف الاسرار عن غوامض الافکار ہے، یہ خونجی کی لکھی ہوئی کتاب ہے. الجوہر النزید فی شرح التجرید، علامہ حلی کی، اس کا نام بھی پہلے گزر چکا ہے. اور ارغنون ارسطو کی ایک لکھی ہوئی ابتدائی کتاب ہے شروعاتی دور کی. ٹھیک ہے، یہ ہمارا درس جو ہے وہ مکمل ہوا. مقدماتی دروس تھے جو بخش اول میں بیان کیے گئے. اب بخش دوم کا آغاز ہو رہا ہے. بخش دوم میں درس چہارم، یہ 3 درس جو تھے یہ مقدماتی دروس تھے، یہ بخش اول کے تھے جو اس میں اصل میں منطق میں وارد ہونے کے لیے راہ ہموار کر رہے تھے اور آپ کو آشنا کر رہے تھے کہ منطق کیا ہے، منطق جو ہے کن لوگوں نے لکھی ہے، منطق کا مفہوم کیا ہے، منطق کے رائٹر کون ہیں، منطق کی کتابیں کیا کیا ہیں. اب جب آپ منطق کی فضا میں وارد ہو چکے آپ لوگ، تو اس کے بعد باقاعدہ بحوث منطق کا آغاز ہوگا منطق کے تصورات کی شکل میں. چونکہ آپ کو بتایا جا چکا ہے منطق کے 2 حصے ہیں، ایک منطق کے تصورات ہے، ایک منطق کے تصدیقات ہے.
تعریف کا تعلق جو منطق تصورات سے ہے اور استدلال کا تعلق جو ہے منطق تصدیقیات سے ہے۔ ابھی ہم بخش اول میں منطق تصورات پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ اور منطق تصورات میں منطق اور بحث الفاظ کی جائے گی درس 4 میں۔ پھر 5ویں درس میں جو ہے نسبہائے چہارگانہ پڑھا جائے گا، 4 نسبتیں جو مشہور ہیں، اور تساوی وغیرہ کی نسبت جو ہے، اور اس کے بعد تعریف پڑھا جائے گا درس 6 میں، اور درس 7 میں الگوء منطقی و روش رائے تعریف، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ درس 7 میں پڑھائی جائیں گی۔ اب ہم درس آج کا شروع کرتے، مگر چونکہ وقت کم بچا ہوا ہے، ادھر سے ادھر آنے چکر میں نیٹ ورک کی وجہ سے پریشانی رہی، لہٰذا یہ درس جو آج شروع کرنا تھا 1 منٹ کا وقت رہ گیا، تو اس میں کوئی فائدہ نہیں شروع کرنے سے۔ انشاءاللہ کل اس کا آغاز کریں گے، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ منڈے، وینسڈے اور فرائیڈے ہم 12 بجے تک بزی ہیں، اس لیے 12 بجے کل کلاس انشاءاللہ ہوگی، ٹھیک ہے؟ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ کسی کو کوئی سوال ہو تو 1 منٹ باقی ہے جو اس میں آپ کی طرف سے سوال کیا جا سکتا ہے، ہم آپ کی خدمت میں ہیں۔